गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट अलंज शरीफ हज़रत लाल मशाइख अंसारी रहमतुल्लाह अलैह दरगाह मैनेजमेंट कमेटी की जानिब से एक रोज़ा जलसा ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें आलमी शोहरत याफ्ता अल्लामा मौलाना मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की शिरकत ने हज़ारों का हुजूम यहाँ इकट्ठा किया। ये जलसा 1500वें जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उर्स खुतूब डक्कन हज़रत लाल मशाइख अंसारी रहमतुल्लाह अलैह के मौके पर तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत कॉन्फ्रेंस और अंसार सहाबा का किरदार के उन्वान पर एक रोज़ा अजीम व शान जलसा ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के अलावा मुंबई, गुलबर्गा और दीगर इलाकों से उलमा इकराम ने शिरकत किया था। और यह जलसा हज़रत सैयद शाह मोहम्मद मुस्तफ़ा अल हुसैनी साहब की ज़ेर सरपरस्ती और सैयद शाह मोहम्मद यदुल्लाह हुसैनी अलमारूफ निज़ाम बाबा साहब की ज़ेर सदारत और सैयद शाह इस्लामुद्दीन अहमद क़ादरी अलमारूफ वसीम बाबा साहब की ज़ेर इनायत में ऑर्गेनाइज किया गया था। और इस जलसे में मेहमान खुसूसी सैयद शाह मोहम्मद आकिब अल हुसैनी साहब, तैयब बाबा जुनैदी, अलहाज सैयद मज़हर हुसैन और अलहाज सैयद ज़फ़र हुसैन के अलावा दीगर कई खास मेहमान और हज़ारों की तादाद में यहाँ लोग मौजूद थे। और सुन्नी इमाम काउंसिल अलंद की इस प्रोग्राम को कामयाब करने में काफ़ी मेहनत रही है और अलंद एडमिनिस्ट्रेटर, पुलिस डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट और फायर डिपार्टमेंट के ऑफिशियल्स ने अपनी खिदमत अंजाम दी है। इस प्रोग्राम से जुड़ी मज़ीद तफसीलात के लिए आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। फिर के गली गली तबाह ठोकरें सबकी खाई क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों, जान है इश्क़ मुस्तफ़ा रोज़ फज़ू करे खुदा, जिसको हो दर्द का मज़ा नाज़े दवा उठाए क्यों। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, या रसूलल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर, सब गुलामों का भला हो, सब गुलामों का भला हो, सब करे तैबा की सैर, या रसूलल्लाह तेरे चाहने वालों को खैर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। लब पर नाते पाक का नगमा कल भी था और आज भी है, लब पे नाते पाक का नगमा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था आज भी है, या रसूलल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। भूखे और प्यासे, लेकिन बाद में एहसास हुआ कि जहां से तुम दबाने की कोशिश करते हो अल्लाह वहीं से उभारता भी है। अजीज़ान गिरामे वक़ार, ये दीन इस्लाम जिससे आप वाबस्ता हैं, हर ज़माने में इस पर कुर्बानियाँ दी गई और दी जाती रहेंगी। ये कुर्बानियों वाला वो अजीम दीन है जिसमें जो जितना लाडला रहा वो उतने ज़्यादा कुर्बानियाँ भी देता रहा। यही तो वजह है खानदाने नबूवत में सबसे लाडला जो बच्चा था वो हुसैन आज़म थे, सैयद शुहदा रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के उस अजीम नवासे को क्या आपने नहीं देखा सबसे ज्यादा कुर्बानियां उसी लाडले ने दी। करबला के मैदान में खुद की भी और अपने पूरे अहले बैत की, अपने पूरे खानदान की, ये सारी कुर्बानियां मेरे अजीजों जो जितना करीब हो, जितना महबूब हो, उससे ये कुर्बानियां ली जाती रहेंगी। आपका अगर ईमान मजबूत है तो कुर्बानी के लिए तैयार रहो। सिर्फ हलवा पराठा खाने का नाम सुन्नियत नहीं है। आप सिर्फ ये ना समझना कि फूलों की सेज पर सज कर ये दीन आया है और बगैर किसी तकलीफ के हमारे घर में पहुंच गया है। जैसे कि आज के हालात पर जहां कोई भी मसले नहीं है, वहाँ के मुसलमानों में सिर्फ और सिर्फ खाने पीने की वजह से चर्बी ज्यादा आ गई है और वो ये समझने लग गए कि दीन तो बड़ा आसान है, हमें कोई मुसीबत आई नहीं है। अजीज़ान गिरामे वक़ार, ये वो अजीम दीन है जो आप तक पहुंचने के लिए न जाने कितनी कुर्बानियों का सामना किया है। आपने कभी सुना वो बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मक्का की गलियों में क्यों घसीटा करते थे, गरम रेत पर नंगी पीठ क्यों सुलाया करते थे? इसी दीन को तुम तक पहुंचाने के लिए।
وہ سیدہ سمیہ جو اسلام کی سب سے پہلی شہیدہ ہیں، ان کی شرمگاہ پر تیر مار کر مکہ والوں نے شہید کیا تھا۔ عزیزو، آپ نے امام احمد بن حنبل کو نہیں سنا؟ بغداد کی بازار میں ننگی پیٹھ ان پر کئی مرتبہ کوڑے مارے گئے تھے۔ 5 لاکھ حدیثوں کا حافظ کئی مرتبہ وقت کے ظالم خلفاء کے دربار میں اس عظیم قربانی کا سامنا کرتا رہا، اور ایک دو نہیں قربانیوں کی مثالیں بے شمار ہیں۔ ہم پڑھتے تھے کبھی اندر قید کے وقت زیادہ گزرتا جا رہا ہے، کچھ حالات صحیح نہیں لگتے، تو اس وقت گھبراہٹ ہوتی تو انہی مشائخ اور بزرگوں کو دیکھا تو پھر اپنی تکلیف ہیچ نظر آتی ہے۔ سیدنا امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام جعفر صادق کے وہ عظیم بیٹے جن کو 7 سال تک ایسی قید میں رکھا گیا تھا کہ انہوں نے سورج بھی نہیں دیکھا تھا، اندھیری کوٹری میں، پھر زہر دے کر کے جیل کے اندر ہی انہیں مار دیا گیا تھا، ان کا جنازہ وہیں سے نکلا تھا۔ امام محمد بن حسن عسکری، یہ اہل بیت میں سے ہیں، ان کو 20 سال تک قید کی مشقتوں میں رکھا گیا تھا۔ 20 سال کس کو کہتے ہیں؟ زندگی آدھی سے زیادہ گزر چکی ہوتی ہے۔ حضرت سیدنا مجدد الف ثانی احمد فاروقی سرہندی، اکبر نے ان کو گوالیار کی جیل میں کتنے سالوں تک قید رکھا؟ 8 سال تک۔ اور یہ وہ علماء ذوی احترام ہیں، یہ مشائخ و سادات ہیں جنہوں نے اس دین پاک کے لیے قربانیاں دی۔ وجہ کیا تھی؟ صرف اس لیے کہ آنے والی نسلوں تک اسلام کا سچا چہرہ صحیح سلامت آ جائے۔ آج جو تمہارے سروں پر ٹوپیاں ہیں، جو تمہارے چہروں پر داڑیاں ہیں، یا یہ بلند و بالا مینارے نظر آتے ہیں، مسجدوں کی رونقیں ہیں، یا ہماری ممبروں اور محفلوں کی جو رونقیں ہیں، یہ صرف اور صرف آج کے پیسے والوں اور سیٹھوں کی مدد کی وجہ سے نہیں۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دین گوگل سے پھیل گیا ہے۔ آج جو ہر بچہ یہ سمجھتا ہے کہ اپنے دین کے مسائل گوگل سے سرچ کر لوں گا معلوم ہو جائے گا۔ نہیں میرے عزیزوں، اس دین کو تمہارے گھروں تک آنے میں بہت ساری قربانیوں کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اگر آج دین کے لیے کچھ قربانیاں دینے کی بات آئیں کائیں شائیں نہ کرو، بلکہ یہ دین وہ ہے جہاں پر ختم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی گئی۔ آج بھی میں آپ سے کہتا ہوں، زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا؟ قید۔ آپ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں ابھی منبر پر کھڑے ہو کر وہی پھر پڑھ رہا ہوں جس کی وجہ سے 8 مہینے اندر جا کر کے آیا۔ لوگ یہ کہتے بھی ہیں کہ پھر سے وہی تمہارا طریقہ شروع ہوا۔ میرے عزیزوں، کل بھی ہم غلط نہیں کہہ رہے تھے، آج بھی ہم غلط نہیں کہہ رہے ہیں۔ غلط کہتے تو اس سے ڈرتے تھے۔ اگر حضور پاک کے عشق کی بات کرنا یہ جرم ہے تو یہ جرم ہم ہر بار کریں گے اور 100 بار کریں گے۔ صرف اتنا ہی نہیں، محبت مصطفیٰ میں بات کرنا جرم ہے تو 100 بار کیا، 1000 بار کیا، ارے سرے دار بھی کریں گے انشاءاللہ۔ آج میں کہتا ہوں، زیادہ سے زیادہ کیا ہونے والا ہے جس سے خوف و ہراس کا ماحول آج پورے ہم ہر علاقے میں دیکھ رہے ہیں۔ ڈرے سہمے ہوئے لوگ اپنی داڑیاں کٹوائے، اپنی ٹوپیاں چھپائے اور ایک لبرل بننے کی کوشش کرتے ہیں اور ایک نیوٹرل آدمی بن کر جینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناموں کو بھی چھپایا، کچھ نہیں ہوگا۔ نہ تمہاری داڑھی تمہیں موت لا سکتی ہے، نہ تمہاری ٹوپی تمہیں موت لا سکتی ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، رب تبارک و تعالی جب تک نہ چاہے، اگر اللہ تبارک و تعالی چاہے تو مچھر سے بھی موت ہو سکتی ہے، اور اگر رب نہ چاہے تو کسی مودی یوگی سے بھی موت نہیں آ سکتی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آج بروز ہفتہ وادی چشت احاطہ درگاہ شریف حضرت قطب دکن لاڈل مشائخ انصاری علیہ رحمت و رضوان میں عالمی شہرت یافتہ مقرر ذیشان علامہ و مولانا مفتی سلمان اظہری صاحب قادری قبلہ مدد العالی کا آج خطاب خاص ہوا، جس میں ممبئی و گلبرگہ و دیگر اطراف و اکناف کے کئی علماء کرام، مشائخین اعظام تشریف فرما رہے۔ بعنوان تحفظ ناموس رسالت وہ صحابہ انصار کا کردار، اس موضوع پر حضرت کا نورانی خطاب رہا۔ میں بالخصوص تمامی
ایڈمنسٹریٹر علن، ڈپارٹمنٹ آف پولیس علن، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ علن اور فائر آفس کے عملہ جو یہاں پر اپنے خدمات انجام دیے، ان کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ساتھ ہی ساتھ عوام کا جو ازدحام، ایک سروں کا سمندر، دور دراز علاقوں سے لوگ آئے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بڑے بہترین انداز میں کانفرنس کامیاب ہوئی، جس میں مشائخ نظام بالخصوص ڈاکٹر مصطفیٰ بابا حسینی قبلہ، برادر زادہ سجادہ نشین بارگاہ بندہ نواز گیسو دراز بلند پرواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ید اللہ حسینی نظام بابا صاحب جانشین سجادہ نشین بارگاہ خرد گنج بخش علیہ رحمۃ الرضوان، وہ اسلام الدین قادری صاحب متولی و سجادہ نشین بارگاہ نیلور شریف قبلہ، عاقب بابا حسینی برادر سجادہ نشین گلبرگہ شریف، وسیم بابا قادری قبلہ اور طیب بابا جنیدی آستانہ شیخ دکن کے، وہ بھی موجود رہے۔ وہ دیگر مشائخین اعظام، علماء کرام، سبھی کا میں ممنون مشکور ہوں کہ آپ لوگوں نے بالخصوص سنی علماء کونسل علن شریف کی، اس میں کافی محنت و کامیابی میں حصہ لیا، اور نوجوانوں نے علن شریف نے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا، اور لنگر عام کا جو اہتمام، جس ڈسپلین کے ساتھ، ادب و احترام کے ساتھ مہمان نوازی کی، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔